بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: دخلت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فوجد لبنا في قدح، فقال: أبا هر، الحق بأهل الصفة فادعهم إلي. فأتيتهم فدعوتهم فأقبلوا فاستأذنوا فأذن لهم فدخلوا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ حدیث مبارک منقول ہے. فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ آپ کے حجر مبارک میں داخل ہوا، آپ کے گھر گیا. فوجد لبنا فی قدح، آپ نے دیکھا کہ گھر میں ایک برتن میں دودھ رکھا ہے. فقال ابا ہر، حضور نے مجھ سے فرمایا کہ ابو ہریرہ، الحق باہل الصفہ، کہ تم اہل صفہ کے پاس جاؤ اور انہیں میرے پاس بلاؤ. فاتیتہم فدعوتہم، حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ میں اہل صفہ کے پاس گیا اور انہیں حضور کا دعوت نامہ پہنچایا. فاقبلوا، حضرات آئے. فاستأذنوا، اور دروازے کے باہر کھڑے ہو کر انہوں نے اندر داخل ہونے کی اجازت طلب کی. فأذن لهم، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں اجازت دے دی. فدخلوا، تو گھر میں داخل ہوئے. یہ حدیث مبارک جو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے، اس میں اصحاب صفہ کا ذکر ہے. صفہ عربی زبان میں چبوترے کو کہا جاتا ہے، جو تھوڑی سی فرش سے اٹھی ہوئی جو زمین ہوتی ہے، اٹھا ہوا حصہ ہوتا ہے، اسے چبوترہ کہا جاتا ہے. آج بھی مسجد نبوی کے اندر ایک حصہ روض رسول کے بالکل پشت کی جانب، پیچھے کی جانب ایک حصہ بنا ہوا ہے، جو تھوڑا سا اٹھا ہوا ہے، وہ چبوترہ کہلاتا ہے. تو اصحاب صفہ یہ وہ حضرات تھے جو اس چبوترے میں قیام پذیر ہوا کرتے تھے. ان کے معاش کا کوئی ذریعہ نہیں ہوتا، اور نہیں کاروبار تجارت سے ان کو کوئی غرض تھی، بلکہ اپنے آپ کو انہوں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت کے لیے اور آپ سے سیکھنے کے لیے، آپ سے کسب فیض کے لیے اپنے آپ کو وقف کر رکھا تھا. ان کی تعداد مختلف اوقات میں مختلف ہوا کرتی تھی. مجموعی اعتبار سے علماء نے ان کی تعداد 400 کے لگ بھگ بتلائی، اور بس اوقات ایک ایک وقت میں 70 کے قریب یہ حضرات ہوا کرتے تھے. خود حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی انہی میں شامل تھے. ادھر دوسرے حضرات صحابہ جو تجارت میں، کاروبار میں کچھ نہ کچھ مشغول ہوتے تھے، یہ حضرات اپنا سب کچھ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں اور آپ کی ذات پر نچھاور کرتے تھے، اور اپنے آپ کو ایک طرح سے انہوں نے وقف کر رکھا تھا. یہ کہہ سکتے ہیں کہ مسجد نبوی کے رہائشی طلبہ تھے، جیسا کہ آج کل مدرسوں میں ہوتے ہیں، کچھ رہائش پذیر طلبہ ہوتے ہیں جو پورا سال وہیں رہتے ہیں. ان کے نہ معاش کا کوئی باقاعدہ نظم ہوتا ہے، اور نہ ہی کوئی کاروبار تجارت سے انہیں کوئی غرض ہوتی ہے، بلکہ اصحاب خیر جو مدرسے والوں سے تعاون کرتے ہیں، تو مدرسے والے انہی کے ذریعے ان کے ساتھ مدد معاونت کرتے ہیں، ان کی ضروریات اور حاجات اور کھانے پینے کا خیال رکھتے ہیں. تو یہ اصحاب صفہ بھی تھے جن کے کھانے پینے کا کوئی نظم نہیں، حضرات صحابہ بس اوقات اس کا انتظام کرتے ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنی ذاتی ضروریات سے بڑھ کر ان کی ضروریات کا خیال رکھا کرتے تھے. پھر بھی جب ان حضرات کے گھروں میں فاقہ رہتا، تو اصحاب صفہ کے پاس بھی فاقہ ہو جاتا، کئی کئی دن کا فاقہ رہتا. پھر کچھ کھانے کو ملتا تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنی ذات پر ان کو ترجیح دیتے تھے. فاقوں کی نوبت اس قدر ہوتی تھی، خود حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ میں بس اوقات بھوک کی وجہ سے روض رسول کے سامنے گر پڑتا، غشی تاری ہو جاتی، بے ہوشی تاری ہو جاتی، لیکن لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا یہ کس وجہ سے گرا ہے. لوگ سمجھتے کہ شاید ابو ہریرہ کو مرغی کا دورہ پڑا، حالانکہ وہ کوئی مرغی کا دورہ نہیں ہوتا تھا،
وہ بھوک کی وجہ سے بے ہوشی طاری ہوئی ہوتی تھی، جس کی وجہ سے میں وہاں گر پڑتا تھا اور لوگ اس کو مرگی کا دورہ سمجھ رہے ہوتے، اس قدر فقر و فاقہ کی صورت حال ہوتی تھی۔ لیکن اس سب کے باوجود ساری مشقتوں کو جھیل کر ان حضرات نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے قصب فیض کیا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھیں، مختصر سے دورانی میں حضور کے ساتھ ان کو 3 سال یا 4 سال بیٹھنا نصیب ہوا، لیکن ان تین چار سالوں میں انہوں نے اتنا کچھ احادیث مبارکہ محفوظ کر لی، اتنے علم کے ذخائر حاصل کر لیے اور امت تک پہنچائے جتنا کسی اور صحابی سے منقول نہیں، 5000 سے اوپر احادیث مبارکہ ان سے منقول۔ خود فرماتے تھے کہ میں نے اپنے آپ سے بڑھ کر کسی اور کو حدیث کا حریث اور نہیں پایا کہ مجھ سے بڑھ کر حدیث کا حریث ہو، اس کو یاد رکھنے کا حریث۔ مجھے اتنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث مبارکہ یاد رکھنے کی فکر تھی اور اس کا شوق تھا۔ تو یہ حضرات اہل صفہ تھے جن کے کھانے پینے کا حضور علیہ الصلوۃ والسلام بس اوقات نظم کرتے تھے، یا متفرق طور پر کچھ حضرات صحابہ میں بانٹ دیتے تھے، کچھ کو خود لے جاتے تھے، 10-10 کے قریب آپ لے جاتے، کچھ کو کسی کے گھر بھیج کر کھانا کھلا دیتے تھے، اس طرح ان کا نظم ہوتا تھا۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ میں حضور کے ساتھ تھا، گھر میں داخل ہوئے تو وہاں برتن میں دودھ پائے۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ شاید میں یہ سمجھ رہا تھا کہ حضور مجھے پلانے کا کہیں، مجھے پینے کا کہیں، لیکن حضور نے مجھ سے فرمایا کہ تم اصحاب صفہ کو بلا لاؤ۔ میں ان کے پاس گیا اور انہوں نے بلایا، وہ حضرات تشریف لائے اور گھر کے باہر کھڑے ہو کر انہوں نے اجازت طلب کی، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اجازت دے دی۔ اس حدیث مبارک کے اندر جو بنیادی بات بتلانا مقصود ہے وہ یہی ہے کہ اگرچہ یہ حضرات باقاعدہ دعوت پر آئے تھے، حضور کے بلانے پر آئے تھے، لیکن پھر بھی یہ حضرات گھر کے باہر کھڑے رہ کر داخل ہونے کی اجازت طلب کی اور اس کے بعد پھر یہ داخل ہو۔ تو پتہ چلا کہ اگر باقاعدہ مدعو بھی ہوں، دعوت دے کر بھی بلائے گئے ہوں، تب بھی اجازت لے کر ہی گھر میں داخل ہونا چاہیے، بلا اذن گھر میں داخل ہونا پھر بھی درست نہیں، پھر بھی مناسب نہیں۔ ہاں اگر میزبان ساتھ ہے، گھر کا جو فرد ہے وہ ساتھ ہی ہے، اور وہ آپ کو داخل ہونے کا کہہ دے، تو پھر آپ الگ سے دروازہ بجا کر داخل ہونے کی اجازت طلب کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب صاحب خانہ موجود ہے، میزبان ساتھ موجود ہے، تو اس کا داخل ہونے کا کہہ دینا یہ کافی، الگ سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں۔ ہاں اگر وہ موجود نہیں ہے، اگرچہ آپ مدعو بھی ہوں، تب بھی ادب یہی ہے کہ باقاعدہ دروازہ بجا کر اجازت لیں، اور اجازت ملے تو پھر آپ داخل۔ بہرحال حضرات اہل صفہ تشریف لائے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت ابو ہریرہ سے فرمایا کہ ابو ہریرہ انہیں یہ دودھ پلا۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ میں انہیں پلانے لگا، پھر میں بھی بھوکا تھا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام بھی کئی دنوں سے فاقے میں تھا، میں یہی سوچ رہا تھا کہ میرے لیے کچھ بچے گا نہیں بچے گا، لیکن وہ سارے حضرات صفہ وہ دودھ پی گئے، لیکن پھر بھی اس دودھ کے اندر کوئی کمی واقع نہیں۔ آخر میں حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ حضور نے مجھ سے کہا کہ اب تم پیو، میں نے کچھ پیا اور پھر بچا کر حضور کی طرف کر دیا کہ تاکہ آپ نوش فرما لیں، لیکن حضور نے مجھ سے فرمایا کہ ابو ہریرہ اور پیو، میں نے مزید پیا، پھر تیسرے مرتبہ پھر حضور نے فرمایا کہ ابو ہریرہ اور پیو، میں نے اتنا پیا کہ یہاں تک کہ میں سیر ہو گیا، پھر میں نے حضور سے عرض کیا کہ نہیں اب مزید گنجائش نہیں ہے، اب آپ پی۔ آخر میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے نوش فرمایا۔ ایک طرف اس واقعے کے اندر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی برکت اور معجزے کو بھی بتلانا مقصد ہے کہ وہ تھوڑے سے برتن کا دودھ جو ایک یا دو آدمی کے لیے عموماً کافی ہوتا ہے، لیکن وہ سارے حضرات اہل صفہ کو کافی کر گیا، اور خود حضرت ابو ہریرہ نے بھی پیا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی پیا۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ میں نے برتن میں دیکھا تو دودھ جھونکا تو ہی تھا،
اور اس میں کوئی کمی بھی واقع نہیں ہوئی تھی. تو یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی برکت کا ایک واقعہ بھی ہے, معجزہ بھی ہے, اور ساتھ ساتھ جو بات بتلانی مقصود تھی وہ یہی ہے کہ اگر کوئی شخص مدعو بھی ہو, دعوت پر بھی بلائے گئے ہوں, تب بھی ادب یہ ہے کہ باقاعدہ اجازت لے اور پھر اجازت لے کر گھر میں داخل ہوں. اللہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.